بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کے پی کے بائی اینڈ سیل میں آپ سب دوستوں اور بھائیوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ سے یہی ایک گزارش کرتے ہیں، پلیز آپ دوست ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے۔ آج جو گاڑی آپ کے لیے لے کر آئے ہیں یہ ٹویوٹا کرولا سی سلون 2003 ماڈل ہے، جو برینڈ نیو ٹائر کے ساتھ آپ دوستوں کو ملنے والی ہے۔ الائی رم اس گاڑی کے اندر موجود ہے۔ اگر اس گاڑی کی جو رجسٹریشن کی بات کی جائے تو اسلام آباد نمبر گاڑی ہے، مکمل اوریجنل کاغذات اس گاڑی کے موجود ہے، کوئی بھی چیز اس گاڑی کی مسنگ نہیں ہے۔ انجن کی کنڈیشن آپ کو دیکھا اور بتا دیتے ہیں، پاور فل انجن اس گاڑی کے اندر موجود ہے، انجن کے لحاظ سے گاڑی میں کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے، پاور فل اور ساؤنڈ لیس اس گاڑی کے اندر انجن آپ دوستوں کو ملنے والا ہے۔ اندر سے گاڑی مکمل اوریجنل سیل بائی سیل ہے، کوئی سیل اس گاڑی کا ڈیمیج نہیں ہے۔ میوزک سسٹم بھی آپ دوستوں کو مل جاتا ہے، ایئر کنڈیشن، ہیٹر ورکنگ حالت میں ہے۔ مینول گیئر ٹرانسمیشن کے علاوہ گاڑی مکمل پاور ہے۔ اونر کے مطابق چھت اس گاڑی کی مکمل اوریجنل ہے، کوئی ٹچنگ وغیرہ موجود نہیں ہے۔ بہرحال گاڑی چھت سے نیچے مکمل شاور کی گئی ہے فور فریش لک۔ اس کی ڈنٹل گاڑی بالکل بھی نہیں ہے۔ موجودہ لوکیشن کی اگر بات کی جائے تو پنجاب گجراوالا اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن ہے۔ اونر کی جو ڈیمانڈ ہے وہ بھی آپ کو سکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے، جو فائنل نہیں ہے۔ اس ڈیمانڈ میں انشاءاللہ کمی پیشی ممکن ہے بارگیننگ کے بعد۔ اونر کے مطابق کہیں سے گاڑی زنگ آلود یا ڈسٹی وغیرہ نہیں ہے، کہیں سے بھی گاڑی زنگ آلود نہیں ہے، تو آپ اس گاڑی کو بے فکر ہو کر خرید سکتے ہیں۔ ڈیمانڈ کے متعلق انشاءاللہ آپ اونر سے اگر رابطہ کرنا چاہے تو رابطہ نمبر ڈسکرپشن میں موجود ہے، مگر رابطہ کرنے سے پہلے ایک بار لنک ضرور وزٹ کر لیجئے۔ اگر لنک کے اوپر گاڑی موجود ہوئی تو صورت میں آپ اونر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔